خزنمیسوں جناب ذاکری اہل بیت قاری القصائد خزینہ القصائد جناب ذاکر جاوید عباس پاشا صاحب سے کہ وہ ذکر محمد و آل محمد بیان فرمائے نعرہ تکبیر نعرہ رسالت نعرہ حیدری بار محمد و آل محمد صلی اللہ دست دعا برائے حجت خدا بسم اللہ الرحمن الرحیم اللہم کن ولیک الحجت ابن الحسن عسکری علیہ السلام صلواتک علیہم و علی آبائہ فی ہذہ الساعۃ و فی کل ساعۃ من ساعت الليل و النهار وليا و حافظا و قائدا و ناصرا و دليلا و عينا حتى تسكنه ارزك طوعا و تمتعه فيها طويلا يا رب محمد و آل محمد صل على محمد و آل محمد و اجل فرجهم و سائل مخرجهم و آل قدهم اجمعين يا سيد الكريم نجنا و خلصنا بحق بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله من الأول الدنيا إلى الفنائها ومن الآخرات إلى البقائها والحمد لله على كل نعمة واستغفر الله من كل ذنب واتوب إليه يا أرحم الراحمين بحق خاتم النبيين بحق أمير المؤمنين بحق سيدة النساء العالمين پروردگارا حقیقی وارث تجل ظہور فرما توڑ تا کامین آکھن دی کوشش کرنا پروردگارا اسا سارے کو وقت دے امام دی معرفت نصیب فرما مالک اللہ زیارت تو مشرف فرما پروردگارا اس پورے علاقے تے رحمت دا نزول فرما سادات دا سایہ قائم اور دائم فرما ایک ایک ازادار دے گھر تے رحمت دا نزول فرما بیماراں کو شفا عطا فرما جتنے بے اولادن اولاد نرینا عطا فرما مالک اللہ جتنے آمین شامل ہر دعا قبول بے حق سیدہ بدول ایسی صلوات پڑھو تو اڑی دل دی دعا جلدی مستجاب ہو جاوے جی سر جزاک اللہ خیر فی الدنیا والآخرہ نعرہ تکبیر اللہ اکبر مل کے بولو نعرہ تکبیر اللہ اکبر نعرہ رسالت نعرہ رسالت نعرہ حیدری جزاک اللہ سارے ہاتھ اٹھا کے بولو حیدری حسینیت اچھا کے بولو حسینیت حسینیت یزیدیت یزیدیت آل محمد ایک ایک دشمن تے لعنت جڑا نہ کرے ڈبل لعنت اجازت ہے جی سادات و مومنی احمد بھائی اللہ بادشاہ احمد دی حکم دی تعمیل ہے جناب دی زیارتاں ہو گئی ہیں وعدہ وفا ہو گیا بلکہ میری خوش نصیبی ہے کہ اتنے بڑے مقام تھے میں جناب دی زیارتاں پہ کردا میں روح نال پڑھنا چاہنا جناب دے روح دا مالک حسین ہے سبان دی توجہ ہے میرے پاس پہلی سطر جناب دے حوالے کردا کس معیار تے کس سٹیج تے تشریف فرما کے ذکر محمد و آل بیت محمد سماعت فرما رہے ہو سطر بھی کسی مسلمان شاعر دی نہیں بابا جی اللہ تعالیٰ صحت دے ہندو شاعر ہے خدا کہ جی نثار مرتضی ہوں پنج تن سے پیار کرتا ہوں جزاک اللہ بڑی مہربانی بس اتنا بولنا کمال مہربانی نثار مرتضی ہوں پنج تن سے پیار کرتا ہوں خزاں جس پہ نہ آئے اس چمن سے پیار کرتا ہوں جزاک اللہ بہت بھائیو کیا بات ہے نثار مرتضی ہوں پنج تن سے پیار کرتا ہوں خزاں جس پہ نہ آئے اس چمن سے پیار کرتا ہوں اگے آدھے عقیدہ منزلے انسانیت میں کب ضروری ہے میں ہندو ہوں مگر ایک بت شکن سے پیار کرتا جزاک اللہ اچھا نعرہ نہ مرے جلدی جنت مل دیئے علی دا نام چاوڑنا جزاک اللہ آواز تھوڑا کھول اعوذ باللہ من الشیطان
بسم الله نرمى نرمى قرآن دين صدا دي سلوى جزاك الله الحمد لله اے رب العالمين واللہ کے بعد متقین لكن لماذا لم يكن میری قسمت میں یا حسین کہتا رہوں گا جوش مودت میں یا پورا پنڈال بولے کہتا رہوں گا جوش مودت میں یا حسین دنیا تو مشکلات میں کہتی ہے یا علی اسلام نے کہا تھا مصیبت میں یا کیا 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 اللہ سونا سونا ہے نا بھائی چلو چل گا سرکار دی بھائی احمد بھائی بتا جتنے احباب ذاکرین آخری بندے تک جتنے سادات پرست ہے بیٹھے ہو الحمدللہ اس بندے دی جتی نو سلام ہے جڑا علی جن ولی اللہ پڑھتا ہے میرا دل جاندا ہے قدیمی ازاداری اتنا بڑا پروگرام سادات دی میلاد سادات دے نوکر ہے بیٹھے ہو اج تواڈا تعارف جاوید عباس کروا دے وے جو تساں کون بیٹھے ہو پھر جڑا بندہ نہ بولیا او جانے فقط امام جانے علی مجید ملا کے اسیر بیٹھے ہیں رجب جو لکیر کعبہ میں اسی لکیر کے سارے فقیر کیا کہنے کیا کہنے جزاک اللہ بہت مہربان اللہ زندگی دراز کرے جی بسم اللہ کرام بسم اللہ بابا بسم اللہ بابا اچھا مائک دو جی بابا مائک دے مائک بابا جی اے لے لو اے علی نا
حيدرية ملكي حق جعل او سارے سارے مالك سيد زندگی دے رہے اور زندگی دراز ہو رہے ایسے نداز ایسے ماتھے اور پھر سید بابا جی تو انہیں قدمہ کے ہاتھ لاکے میں ہم چار صدر پڑھنا جانا اور ویکھنا جانا کہ اس ٹائم کے بندہ رسول کی صدی کا طائرہ عابدہ زاہدہ تو کتنی حیران کا تمند ہے میں پیدا جیرا کل عالم دا چین ہوئے جیدے قدمہ بچتا رین ہوئے وہ ماں بھی عظمت کیا ہو سی جیدے پتر دا نام حسین ہو حاضر ہو گیا بابا جی پہلا قصیدہ تواڈے حوالے کوئی لمبی بات نہیں کرنی پہلا قصیدہ حوالے بہراواں آکھے تو سب پڑھنے لیکن باقی ذاکرین بھی ہیں کسی دی حق خصبی نہ ہو جاوے قصیدہ پڑھیے جی حسین بادشاہ دی آخری بندے تک اللہ دی ساری کائنات جو چارت کا حسین اللہ دی ساری کائنات جو چارت کا حسین جزاک اللہ القائم فٹ فٹ زندگی دراز ہوئے اس تو بڑا ساؤنڈ کوئی نہیں پاکستان دے اندر بہت کمال انہاں دی ڈیوٹی ہے میرے پاس ویکھنا حسین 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 دا رتبہ حسین دا رتبہ حسین دا بندے آ دین شیعہ نہیں تھک دے پورا سال حسین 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 کریں دے میں کہ میں دے سینا کیوں کریں دے آ دین حسین کو لمنگ دے بیمار ہو انتا دین بیماری جانے حسین جانے سر نہ ہلاو زبان ہلاو چھے میں امام فرمائے دے جڑا بندہ سارے ذکر جی بلین دے حج جا کے بابا داد سلوات نارا امام فرمائے دے ساری زندگی اس بندے دے نہ حج کے خالج پہنے دے نہ زبان کے خالج جنا ہونی ہاتھ نہیں چاہیا تو دعا وائے زین پہ دار کرو کیوں منگ دیا میں کہ میں دے سیندہ ایدہ حسین کوئی اللہ نہ کیا رہے ایدہ ہو کے چلے دائے ایدہ اشارہ ہے ایدہ حسین پر منگوائے راہب دے ساتھ پتر لکھا
تے قبضہ حسین دا بولو بھائی حضر کرو حیدری ہن بولو تھوڑا چل پیو پورا پنڈال بلے سی مشہدیاں دا صدقہ ہر ہزار بلے سی صدر بننا چاہنا دکھائے میرے پاس سے بندیا دن شیعہ کو رزق زیادہ آون جے گھر نہیں بنیں دے کاروبار نہیں کریں دے پہلے زواری کریں دے جڑے بولے ہو مالک جلدی لے جا جڑے نہیں بولے تو صحیح دن سے بنجو گھر نہیں بنیں دے زواری کریں دے بندے اعتراض کریں دے موتری دے اعتراض کریں دے زواریاں کیوں کریں دے میں کم میں اس واسطے اسی کریں دے میں جیسے نا کہ نہ حسین دی اے چن میرا ہری لکھا جات بدے اند زوار پورا پنڈال بابا جی بہت شکریہ اچھا اس معیار تے ہر بندہ بیدار بیٹھا ہے سطر پڑھنا چاہنا چین اس نو وکھرا دنیا اٹھے سکھ چین اس نو وکھرا دنیا اٹھے سکھ چین جس معیار تے میں کھڑا پڑھدا بسم اللہ زندگی ہو میں حیدری ہن میرے پاس دیکھنا جو میں چکر دیوا تو پھر تسا نہ بولے تسا جانا سید جانے روک دے حالات حاضر دس تو بڑا شعر میری ذاکری چ کوئی نہیں تے تسا نہ بولے وقت امام بادشاہ دا کیمرہ لگا اے تے ساڈے واسطے 6-7 کیمرے نے بادشاہ نو کیمرے دی ضرورت کوئی نہیں پوری کائنات میرے امام دی نظر دے سامنے کتنا بول سکدا ہے روک دے جیڑا شادی مجلس ماتم روک دے جیڑا شادی مجلس ماتم روک دے خاص حدا خیر ہاں جی ایک قصیدہ جس تو پہچان بنی ہے ملک دے اندر تھوڑا جا مصائب پڑھنا ہے ست سلطان ملا کے پڑھے ہیں بابا جی 8-9 سال پہلے پھر ملک دے وچ ذاکرین بھی پڑھتے ہیں سارے وہ اج محنت آپ کروں گا پڑھ دے ماں اس میں آپ میں ذاکر نہیں جڑا اتنے ہوئے پھر اتنے رکھ نہیں اتنے ہے پھر اتنے پڑھنا پڑھیے بھائی تشریف کروا
امان دی قسم سچ کردا قران دی قسم سچ کردا پنجاں دی قسم سچ کردا بارہ دی قسم سچ کردا چودہ دی قسم سچ کردا حسین دی قسم سچ کردا سیدا دی قسم سچ کردا کعبہ دی قسم سچ کردا قران دی علم دی قسم سچ کردا سادات دی قسم سچ کردا بلکہ سر پورا پاکستان کرا سوال جاوید پاشا قسم چاہیے نہیں اپنا کہہ چاندے تو پیدا وچ مشکل تے پیر علی بن کوئی سہارا اللہ دنیا دراز ہوئے ایک سلطان ہور پڑھ کے اجازت چاہنا پڑھنے میں بھائی اگلا سلطان نام ہے آمد بخش بھٹی بھٹی فقیر نے جڑی جا ہویا جڑا چہم ہویا لوگ بنا زدار ہونا آکھیا مروی نے گلیا رکھے نرل دنیا دے نہ کھل دنیا دے بھائی واہ ہو کہ ظالمی دے در لالے کہ گھوڑیا نا سجا سچ مار میری دنیا خیرا تے مرحبا دنیا لی دے نوکرا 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 ہاتھ لی جو ہائے لئیے ساری زندگی شمر کو نال گرائی او سجادا بھائے میں کن نہیں بھلدا جیوے شام دے ویل سجا ہاتھ سانس دے مار دے لگا رہے حامد گھنٹہ نمز مونے حسین جوا ہاتھ نہیں جوڑنے شام تو ادھا منٹ میں ہور پڑھنا ہے جلدی دا تذاکری دا جوڑنے حاضری ضروری ہے میں تو ادھا نو کرا میں بادشاہ دا حکم ہے شام تو ترے منزلہ پہلے جلدی دے جوڑ نہیں حسین گواہ جی میں دل لائی مسائب پڑھن تے ایک منزل جنا نام حمد سے جنا تاریخ ہوئی ہے مقدر جڑے ویلے قافلہ اتنا آیا بھائی جان اینا ایک صاحبان گدہ کربلا چوں اے ہونی لگا ہوئے کیوں لگا ہوئے جو گرمی ہے زدار تنگ نہ ہوئے اللہ گواہ ہے جڑا مسلمان صاحبان گدھائے جتنا ویلا اٹھ پج ونجے نا ماتم دا کرنا کھوڑا پج ونجے نا فوجی پہ ونجے نا چٹی دوتے کھڑا ویلا زارا جائے واہ بھائی واہ اللہ ماتم قبول کرے بھائی جان گھنٹے دا مضمون لیکن اتھائی مختصر پہ کرے نا اس سے منزل تے دھی حسین دی رہ گئی ایک فرسخ دور قافلے تو رہ گئی تو سہائے نہیں کی تھی تری میلہ دا بھائی جان تیری زندگی اب ایک فرسخ ہوں دے کتنا تری میلہ دا حسین دی چون سالان دی تھی میں تینجیا درانا تر گیا میر دیا دیا تر رہ گئی کربلا دے غریب دی تھی ہائے دا کر جا ہائے دا کر جا آیا جو رومن بھائی جان تری میلہ تے مریم کربلا اس تے سمجھ اگر مار گیا دے ربا اب سکینہ تیرے کولے واہ بھائی واہ آج یہ نئی علی دی دھی میرے آتھ خالی نے ایک ایک سیر زادی جو پوچھے آیا جدہ پکلا کی ہے جو سکینہ رہ گئی ہے اگر مار گیا دے رت رو مڑا لگا فلا رو تو میں لٹی گئی ہے واہ بلکہ سرالے میں شاہدے کسے ہم نے ڈھائے نہ کریں بسم اللہ بابا ہاتھ نہیں جو وقت نہیں میرے پاس دیکھو جیرے کھڑو کے پیرون دیو قافلہ رکیا سانگا رکیا
گھوڑے رکے اٹھ رکے ایک کمینہ کول آئے سجاد کافلہ کیوں نہیں ٹردا جتنا وعدہ کیتا میں اتنا پڑھنا ہے ایک منزل اور ودا میں منت نہ لکھ میں سنا کے دعا کر کے ٹر جاواں سیدا دے بے حیا کافلہ رو میری بھیڑ رہ گئی ہے گل سن سو سیدا کہ سجاد بال تا کیویں جھنڈے ہیں پہلے تو نبی آ گیا سیدا دے حیا کر تیرے اگے ڈر دیا نو سر پترا لے میری بھیڑ ہے بھائی وا رنگ ہو رہے یہ حکم پہلے دیتا ہوئے میں وین دے قریب آ گیا معافی مانگ کے وین دے قریب آ گیا شالا کس غم میں جنا رو گئے قافلہ رکیا ہے اے بے حیا تر پہ سجاد تیرے پیو دی سانگ سر والی سانگ نہیں ٹوٹی سیدہ دے جے تائی میری بھین نا سی میرے بابے دی سر والی سانگ نہ ٹوٹی بابا جی اللہ تو غصے دے ریا دے کون کھنن ویندا ہے سیدہ دے کمینا میرے والا میری تھکی ائی بھین ہے میں بھیڑ کچا ون میں نا دے نہیں سجا تم بھی مار جڑا ہلکے دا مادمی ہے تواڈی ملت کرے سا جملا ماتم لے جے ماتم کر سکتا ہے تے تو نہ من سگو ڈھل لگوے سی آدا میں سپاہی بھیجے نا اے عباس دا لمے مقتل وچ موجود نہ ہویا میں نہ پڑا ماتم کر سکتا ہے میں دا لا یا نہ کو ماتم دی توفیق دے یا میں کو موت دے اللہ گواہ ہے او کمینہ دنیا ہے جے کو رباب ڈٹھا ہے معمل تم جھان پئی ہے سادہ پرسا آدھیا مد اللہ ایدھے تم آج آدھی دری ہوئی ہے واہ بھائی واہ آخر تھا بیار ان کو اللہ جی میں نقصان ہو جائے حمید پتر مسلم داد ہے میں ڈٹھا ہے اس گھوڑا پچھا بجائے میرے دل چ رحم آئے میں کہیں وینا یتیم ہے سیدزادی ہے اللہ بھی راضی ہو سی مصطفیٰ بھی راضی ہو سی آدھے میں بھی گھوڑا بجایا ہو بے شیعہ بندہ ماتم نہ کرے ہو نہیں سکتا جتا کوئی سنی بیٹھا ہے ہائی گھر چھوڑے شیعہ کے واجب ہے ماتم کرنا آدھے میں گھوڑا بجانا ہونا آدھے میں دی بد نصیبی ہے میں دے پہنچن تو پہلے ہے میں دی آنکھی نہ ہو بے نا میں دیتھا ہے یہ حرامی تماشا ساتھ پرسا تماشا مارا ہے نکے نکے حد بن کے آدھی میں دے کرے میں ماتم اور میں تو حد نہ آدھا زادی دی میں سید آزادی ساتھ ماتم کرو سارے یا سیدہ اے موجہ ہے امید دینہ ہاتھ بھی جو اللہ روان حال لوگوں آدھے میں دے لاندے آتائی ہے یہ پنوہ تماشا مارا ہے نکے نکے ہاتھ بھر کے آدھی میں دے کرے میں نیا میں ان میں کو ہاتھ نہ آنا زاد دی میں سیدہ آمد بلا دلال نہیں ہونا ہے کربلا بن گئی ہے اللہ دوائے آدھے میں تلوار کے دیئے ہیں میں آکھے خبردار شمر ہوڑ نہ مارے میں جنگ کرے سا اے بھی تا کہندی دھی ہے نہ مارے میں گھنن آ گیا جڑے مٹی تے بہ کے پیرو لو آدھے جدا میری گلا سنی ہے میری کان پچھو لگی آئی ہے آدھے بار گیا دیا غریب نہ سمجھے جدی جنت زاملہ واہ بھائی واہ واہ بھائی واہ میں آکھے شلا دی آ میرے نال گھوڑے تے بہوال بسم اللہ تک اماں ملینا پھرا ملینا خوبیاں ملینا آدھے پہلے تقریب آئی وقت چل قدم پچھا دیئے آدھ یکیوے گھوڑے تے بوا میں حسین دی دیئے آدھے پورے راہ میں سجے دریاں قافلہ قریب آسی ہے پہلے ماں کو ملسی ہے وقت خوبیاں کو ملسی ہے وقت پھرا کو ملسی ہے آدھے میں غلط سجے دریاں جیرے ویلے قافلہ قریب آیا نہ پھرا دو گئی ہے نہ ماں دو گئی ہے اسے گھوڑے
ماتم کرو سارے رنیے